सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अल्लाह के घर के मुतालिक कुरान कहता है, इन्नमा यामुरु मसाजिद अल्लाहि मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। अल्लाह की मस्जिदों को वही आबाद करते हैं जो अल्लाह पर और आखिरत पर ईमान रखते हैं, और जो नमाज़ों को कायम रखते हैं और ज़कात अदा करते हैं वही अल्लाह की मस्जिदों को कायम रखते हैं। और दुनिया का सबसे बड़ा जालिम कौन है, उसके मुतालिक भी कुरान कहता है, वमन अज़लमु मिम्मन मनअ मसाजिद अल्लाहि अन युज़करा फ़ीहा इस्मुहु वसअ फ़ी ख़राबिहा। सबसे बड़ा जालिम शख्स वो है जो अल्लाह की मस्जिदों को अल्लाह का जिक्र करने से रोकता है और उसकी वीरान करने की और उसके बर्बाद करने की कोशिश करता है। वो दुनिया का सबसे बड़ा जालिम है। कुरान अजीम में जालिम का जिक्र भी आया कि मस्जिदों को वीरान करने वाला जालिम और मस्जिदों को आबाद करने वाला मोमिन। और अल्हम्दुलिल्लाह आज यहाँ मोमिनीन की जमात मौजूद है जो अल्लाह के घर को आबाद करने के लिए हाजिर आए हैं। मेरे अजीज़ों, इस मुक़द्दस चमकती इमारत की खिदमत बाज़ लोग ये समझते हैं कि ये सिर्फ पैसों के ज़रिए से या सेठों के ज़रिए से हो सकता है। ऐसा बिल्कुल नहीं। जब रब तबारक व तआला मंजूर करे, वो एक ठेला खींचने वाला मजदूर भी मुकम्मल मस्जिद की तामीर कर सकता है। बल्कि अल्लाह करीम जिससे खिदमत लेना चाहे, और ये खिदमत बहुत बड़ी है, मसाजिद की खिदमत बहुत बड़ी है। पहले पारे में सूरह बकरा के अल्लाह ताला फरमाता है, वअहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल। इब्राहीम और इस्माईल अलैहिस्सलाम दो ऐसे जलीलुल कद्र नबियों का जिक्र कर रहा हूँ मैं, जिनका अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम में बड़ा मकाम है। हज़रत इब्राहीम अबुल अंबिया है, इस्माईल अलैहिस्सलाम तो मेरे आका के जद्दे अमजद हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह के बाद दूसरा मकाम रखने वाले हैं तमाम अंबिया में। उन दो नबियों का जिक्र करके कुरान में अल्लाह फरमाता है, हमने इन दोनों से, बाप और बेटे से अहद लिया है। इब्राहीम और इस्माईल अलैहिस्सलाम से अहद लिया है, वादा लिया है। किस बात का? अंतहिरा बैती लित्ताइफीन वल आकिफीन वर्रुक्काइ सुजूद, कि तुम दोनों मेरे घर की सफाई किया करोगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत वादा लिया अपनी मस्जिद की सफाई का। किससे? अंबिया से, नबियों से। किसके लिए साफ रखोगे? तवाफ करने वालों के लिए, एतिकाफ करने वालों के लिए, और रुकू और सजदा करने वालों के लिए। मुझे बताओ मेरे अजीजों, ये सिर्फ मस्जिद की झाड़ू लगाना खद्दाम और खादिम का ही काम नहीं। कुरान के एतबार से अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम को ये शान दी गई है कि वो अल्लाह के घर की सफाई रखेंगे। और इब्राहीम और इस्माईल अलैहिस्सलाम इस काम को मुकम्मल तरीके से अदा करते भी रहे। वो ज़िंदगी भर खाने काबा, मस्जिद हराम की खिदमत करते भी रहे। अब मैं आपको एक तारीख़ी बात बताऊं कि यहाँ पर हम मस्जिद में आज जुम्मा के लिए हाजिर आए हैं। एक रिवायत सुनने के बाद दिल बाग बाग हो जाता है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब खाना, मामूली बात नहीं, इब्राहीम अलैहिस्सलाम दीवार चढ़ाते थे, इस्माईल अलैहिस्सलाम पत्थर और ईंटें ला ला करके मदद किया करते थे। जब तामीर मुकम्मल हुई, इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत तशरीफ़ ला रहे हैं, हुज़ूर मन्नानी मियाँ साहब क़िबला नवासे सरकार मुफ्ती आज़म हिंद, आप हज़रात जगह दे दें, दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मअदनिल जूदि वल करम व आलिहि व अस्हाबिहिल किराम व इब्निहिल करीम व बारिक व सल्लिम सलातन दाइमतन सरमदन अबदा। अल्लाह का फज़ल व एहसान है, हमारी इस मस्जिद पाक में रज़वी दूल्हा तशरीफ़ फरमा है, और इस मस्जिद पाक को निस्बत है सरकार हुज़ूर मुफ्ती आज़म हिंद से, बल्कि मस्जिद का नाम ही है मुफ्ती आज़म हिंद मस्जिद। और आज इसकी इफ्तिताही तकरीब में मुझे लगता है सरकार मुफ्ती आज़म हिंद की रूहानियत शामिल है, जिसकी वजह से आज इस इफ्तिताही तकरीब में ख़ुद सरकार मुफ्ती आज़म हिंद के नवासे हुज़ूर मन्नानी मियाँ साहब तशरीफ़ फरमा है। शेर रज़ा और आला हज़रत के नसब में और आला हज़रत के नस्ल पाक में
چمکتا ہوا ایک چراغ ہمارے درمیان موجود ہے. اللہ کریم ان بزرگوں کا سایہ ہم پر دراز فرمائے. جمعہ کا وقت چونکہ بہت کم ہوتا ہے، نماز کا بھی ہے، اور ہمیں یہاں کے فاتحہ اور دعا میں بھی شرکت کرنی ہے. میں مختصر سی باتیں عرض کر کے سمیٹتا ہوں اپنی بات کو. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام دونوں کو تعمیر کا حکم دیا اور تعمیر ہوئی خانہ کعبہ کی. جب عمارت مکمل ہوئی تو جب کبھی کوئی گھر بنتا ہے تو کچھ اینٹ پتھر ٹکڑے بچ جاتے ہیں. گھر کی عمارت کے بعد جو سامان بچتا ہے آپ اس کو لے جا کر کے کہیں پھینک دیتے ہوں گے، ٹھنڈا کر دیتے. خانہ کعبہ کی تعمیر کے بعد جو مٹی، اینٹ، پتھر، گارے جو جس سے بھی بنا تھا وہ بچا تھا. تو ابراہیم علیہ السلام نے اس کے متعلق پوچھا رب ذوالجلال سے، مولا یہ جو تعمیر سے بچ گیا ہے اس کا کیا کیا جائے؟ اللہ کریم کا حکم ہوا، اے ابراہیم وہ جتنی مٹی بچی ہے یا گارا یا جو کچھ بھی بچا ہے اس کو اٹھاؤ، جمع کرو اور ہوا میں پھینک دو. خانہ کعبہ کی بنائی ہوئی اور بچی ہوئی مٹی، ابراہیم علیہ السلام اپنے ہاتھوں سے وہ ساری مٹی اور جو بچا ہوا سامان تھا جمع کیا اور ہوا میں اسے اٹھا کر پھینک دیا. وہ ہوا میں غائب ہو گئی، کہیں لے جا کر کے پھینکا نہیں. اور تفسیر میں فرمایا گیا جب ابراہیم علیہ السلام نے وہ ساری مٹی اٹھا کر کے پھینکی تو اس مٹی کے ذرے ذرے کو اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا میں پھیلایا. اس مٹی کا ذرہ زمین پر جہاں پڑا وہاں اللہ کی ایک مسجد تعمیر ہوئی. قیامت تک جہاں وہ ذرہ پڑا ہوگا یا تو مسجد تعمیر ہوگی یا ہو چکی ہوگی. میں اسی لیے کہا کہ اس روایت کو پڑھنے کے بعد یہ فخر ہوتا ہے کہ جس جگہ ہم سجدے کے لیے مسجد میں حاضر آئے ہیں یہاں کا ذرہ بھی خانہ کعبہ کی مٹی سے ضرور ملا ہوگا. عزیزان گرامی وقار، مسجدوں کو تعمیر کرنے کے بعد اس کی صفائی ستھرائی کے لیے جس قدر ہم خیال رکھتے ہیں یہ ضروری ہے، یہ ضروری ہے. لیکن کل رات ہم نے ذکر کی مجلس میں ایک بات آپ کے سامنے رکھی تھی. سب سے بڑی ذمہ داری ایک مسلمان کی یہ ہے کہ مسجد بنانے کے بعد جیسے اس کو تعمیر کرنے میں دلچسپی دکھاتے ہیں، جیسے کہ کسی شاعر نے کہا تھا کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس امت کا اب حال یہ ہے کہ مسجد تو بنا لی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی تھا بچپن سے نمازی بن نہ سکے. لیکن یہ تانا ہمارے لیے مناسب نہیں ہے جس شاعر نے ہمیں تانا دیا ہے، من اپنا پرانا پاپی تھا بچپن سے نمازی بن نہ سکے. آپ اس کو بدل کر کے دکھائیں کہ مسجدیں تعمیر ہوئی ہیں. قیامت کے دن یہ پوری مسجد اٹھائی جائے گی اور یہ اللہ کریم کی بارگاہ میں گواہی بھی دے گی. یہ بھی حدیث پاک میں ہے، کچھ مسجدیں اللہ کی بارگاہ میں شکایت کریں گی، مقدمہ کریں گی، اے رب ذوالجلال اس محلے والوں نے مجھے بھوکا اور پیاسا رکھا. اس سے پوچھا جائے گا تو بھوکی اور پیاسی کیسے ہوتی؟ مسجد کہے گی کہ جب اذان ہوتی تو مجھے بھوک لگتی، اگر یہ میری صفوں کو بھر دیتے تو میرا پیٹ بھر جاتا، مگر انہوں نے مجھے خالی رکھا، بھوکا اور پیاسا رکھا. مسجد اگر کسی کے خلاف مقدمہ کرے قیامت کے دن تو میرے عزیزوں پورا محلہ اس میں شامل ہو جائے گا. اس لیے آپ نے مسئلہ سنا ہے کبھی؟ ہر رمضان المبارکہ میں کوئی نہ کوئی ایک مسجد میں اعتکاف ضرور کرے، کیونکہ یہ مسجد کا حق ہے. اگر ایک بھی اعتکاف میں نہیں بیٹھا تو پورے محلے والے گنہگار ہیں، سب کے اوپر گناہ ہوگا. اور اگر ایک بیٹھ گیا تو سب کے اوپر سے ذمہ داری ختم ہو جائے گی. کیوں؟ مسجد کا حق ہے. اس مسجد کو رمضان کے آخری عشرے میں خالی نہیں رکھا جائے گا. اسی طرح سے جو بات میں عرض کر رہا تھا وہ یہ ہے کہ مسجد کو جس طرح تعمیر کر کے چمکایا جاتا ہے اس سے زیادہ تمہیں خیال ہونا چاہیے مسجد کے متعلق، کہ مسجد کے متعلق آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ اللہ کا گھر ہے. سب یہی کہتے ہیں نا، مسجد کیا ہے؟ اللہ کا گھر. اللہ کا گھر کا مطلب کیا ہے؟ اللہ رہتا ہے. اللہ رہتا ہے نہیں، نسبت کے لیے کہا گیا ہے کہ اللہ کا گھر ہے، اس کا مالک صرف اللہ ہے. کوئی مسجد کا متولی، کوئی مسجد کا امام، کوئی مسجد کا خادم،
کوئی مسجد کا ٹرسٹی کبھی یہ نہ سمجھے کہ یہ میری پراپرٹی ہے. مسجدیں جو ہوتی ہیں وہ صرف اور صرف اس کی ملکیت اللہ کے حوالے ہیں. کبھی آپ نے سوچا کہ یہ مسجدیں جو شہید ہوئی ہماری، گورنمنٹ تو آفر دیتی ہے کہ اس جگہ چھوڑو دوسری جگہ بنا لو، ہم کیوں نہیں مانتے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اگر مالک ہوتے تو کمپرومائز کرتے. مالک اللہ ہے، ہمیں صرف حفاظت کے لیے مامور کیا گیا اور ہم زندگی بھر اس کی حفاظت ہی کریں گے.